आगाज में बात करेंगे वादों से मुकरना, मुशावरत से फरार। बिलावल भुट्टो हुकूमत से नाराज। ज़राए के मुताबिक बिलावल भुट्टो ने बतौर एहतजाज गुज़श्ता हफ्ते जुडिशल कमीशन से अपना नाम वापस लिया। हुकूमत ने जुडिशल कमेटी में मुसावी नुमाइंदगी वादे को पूरा नहीं किया। इसी पर मजीद जानेंगे। संजय साधवानी हमारे साथ मौजूद हैं। संजय, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, नून लीग की जानिब से पीपल्स पार्टी से एक दफा फिर जो वो वादों से उनसे मुकर गई है। जो मुशावरत करना थी वो उस तरह मुशावरत में पीपल्स पार्टी को शामिल नहीं किया, और जो कोऑर्डिनेशन मुख्तलिफ मामलात पर होती है नून लीग की वफाकी हुकूमत वो नहीं कर रहे, जिस पर बिलावल भुट्टो जरदारी नाराज हुए हैं। हालांकि जुडिशल कमीशन में मेंबर्स के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी पहले खुद उस कमीशन में शामिल होने जा रहे थे, लेकिन जब नून लीग का रवैया देखा उन्होंने ना मुशावरत की ना वादे जो वफा किए। और साथ ही साथ पीपल्स पार्टी से ये भी वादा किया गया था जब जुडिशल कमीशन के क़याम से पहले ये कानून साजी हो रही थी कि जुडिशल कमेटी में पीपल्स पार्टी और नून लीग के बराबर नुमाइंदे जो हैं वो लिए जाएंगे, लेकिन नून लीग बिल मंजूर होने के बाद उन सबसे मुकर गई, जिस पर बिलावल भुट्टो जरदारी नाराज हुए और उन्होंने कहा कि हुकूमत के साथ इस रवैया और इस तरह हुकूमत का हर वादे से मुकर जाना और मुशावरत ना करना हुकूमत के साथ नहीं चल सकती। हालांकि वफाकी हुकूमत की जानिब से पीपल्स पार्टी को अब वफाकी काबीना समेत दीगर ऑप्शन भी जो है उन्हें ऑफर किए जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया है, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने, कि हुकूमत के साथ अब किस तरह चलना है इसका फैसला पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी करेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी जल्द वतन वापस लौटेंगे, जिसके बाद पीपल्स पार्टी की सीईसी का इजलास बुलाया जाएगा, जिसमें तमाम मुल्क भर में पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं वो उसमें मेंबर हैं, वो उस कमेटी में शरीक होंगे, जिस पर यह फैसला किया जाएगा कि अब नून लीग के साथ किस किस्म का ताल्लुक रखा जाए। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी के जराये ये बताते हैं कि काफी नून लीग के रवैये से, उनके किरदार से मायूस है। नून लीग हमेशा पीपल्स पार्टी से, बिलावल भुट्टो जरदारी के करीबी जराये का कहना है कि ये कहना है उनका कि नून लीग हमेशा काम जब किया जाता है उस वक्त बड़े बड़े वादे करती है, दावे करती है, लेकिन जब वो काम हो जाता है तो फिर उनका रवैया और उनका अंदाज जो है वो बदल जाता है। इसी दफा हुआ जब ये बिल कौमी असेंबली में आईने। बहुत शुक्रिया आपका संजय, अपडेट करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जजों ने 26वीं तरमीम के खिलाफ केस इसी हफ्ते फुल कोर्ट में लगाने का मुतालबा कर दिया। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को खत लिख दिया। दोनों सीनियर जजों ने लिखा, 31 अक्टूबर की कमेटी मीटिंग में फैसला हुआ था तरमीम का केस 4 नवंबर को फुल कोर्ट में लगाया जाएगा, लेकिन उसके बावजूद कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई। खत में लिखा गया है, दोनों सीनियर जजों ने 31 अक्टूबर को चीफ जस्टिस से जजिस कमेटी इजलास बुलाने का मुतालबा किया। इजलास ना बुलाने पर सेक्शन 2 के तहत हम जजिस ने खुद इजलास बुलाया और तरमीम का केस 4 नवंबर को फुल कोर्ट में लगाने का फैसला किया। मीटिंग मिनट्स रजिस्ट्रार को वेबसाइट पर जारी करने की हिदायत की। 2 रुकनी जजिस कमेटी का फैसला अब भी बरकरार है। फैसले पर अमल करते हुए कॉज लिस्ट जारी की जानी चाहिए। इसी हफ्ते तरमीम के खिलाफ दरखास्तें फुल कोर्ट के सामने लगाई जाएं। 31 अक्टूबर को लिखे गए दूसरे खत में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास फौरी बुलाने की दरखास्त की गई है। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की ज़ेरे सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास आज दोपहर 2 बजे होगा। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अमीनुद्दीन शिरकत करेंगे। 26वीं आईनी तरमीम और जुडिशल कमीशन की तश्कील 9 के बाद ये पहला इजलास होगा। आईनी बेंच की तश्कील के मामले पर गौर होगा। कमीशन के सेक्रेटेरिएट के क़याम पर भी बात होगी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान, पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन भी शिरकत करेंगे। इजलास में पीपल्स पार्टी के फारूक एच नायक, नून लीग के शेख आफ्ताब अहमद, PTI के उमर अयूब, शिबली फराज और खातून मेंबर रोशन खुर्शीद भी शिरकत करेंगी। आर्मी चीफ समेत तमाम सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 3 से बढ़ाकर 5 साल कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट में जजों की तादाद डबल यानी 34 की जाएगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 9 के बजाय 12 जज होंगे। कायम मकाम सदर के दस्तखत के बाद सेनेट और कौमी असम्बली से मंजूर तमाम 6 बिल कानून बन गए। पार्लियामेंट में बिल की मंजूरी के दौरान अपोजिशन की जानिब से शदीद एहतजाज किया गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि आईनी तरमीम से मुतालिक अपोजिशन को पता था, मुखालफत बराए मुखालफत करनी है तो पहले बताएं या बाद में, फ़र्क नहीं पड़ता। जनरल रिटायर्ड बाजवा को शर्फ हासिल है कि उन्होंने सिविलियन हुकूमत से तौसी ली। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, कल कौमी असम्बली में वजीर से लेकर वज़ीर आज़म तक सब लाइन हाजिर थे। आज ऐवान खाली पड़ा है। जिस तरह से कानून साजी की जा रही है ये शर्मनाक है।
آج یہاں پہ گورنمنٹ بینچز کے حالات دیکھ لیں. کل کیونکہ ڈنڈا اور چرلو چلا ہوا تھا تو یہاں پہ ٹکی کے ساتھ سارے کے سارے جتنے منسٹرز تھے اور پرائم منسٹر یہاں پہ لائن حاضر تھا. کل جناب اسپیکر جس انڈیو ہیسٹ کے ساتھ لیجسلیشن اس ہاؤس میں ہوئی ہے, شرمناک واقعہ ہوا ہے. کل اپوزیشن کا حق ہے, ہم لوگ یہاں پہ لوگوں کا مینڈیٹ ہے. We reject this government. آپ اتنے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں, آپ لیڈر آف اپوزیشن, آپ الفاظ کا چناؤ کائنڈلی ایسا رکھیں جو ماحول جو ہے بہتر رہے, پلیز. پی ٹی آئی رہنما لطیف کھوسہ نے حالیہ قانون سازی کو جمہوریت کا قتل قرار دے دیا, سول مارشل لا قرار دیا. کہتے ہیں کسی کو پتہ نہیں تھا یہ تینوں سروسز چیف کو 5 سال کی توسیع دینے جا رہے ہیں. اتنی قانون سازی ابھی کی گئی ہے صرف اور صرف جو ہے بدنیتی پر مبنی ہے, ملک کو نقصان پہنچائے گی. یہ جمہوریت کا قتل ہے, سول مارشل لا ہے. کسی کو نہیں پتا تھا کہ 5 سال یہ ایکسٹینشن کرنے جا رہے ہیں آرم فورسز کے تینوں چیفز کی. کل 6 بلز اس جلدی کے ساتھ کہ 1 ارب روپیہ ایک جج کا آپ انکلوسیو کر لیں, 17 ارب کا جو ہے صرف سپریم کورٹ کا آپ ٹیکہ لگا رہے ہیں. قوم کے اوپر ڈوبی ہوئی ہے قرضوں میں IMF کے نیچے, ادھر سے آپ بھیک مانگتے ہوئے قوم کو جو ہے مقروض کرتے چلے جا رہے ہیں, ادھر سے ہماری عیاشیاں ہی نہیں ختم ہوتی ہیں. اشرافیہ کا پاکستان بنا دیا ہے ہم نے. جس طرح کچے کے سہولت کار پکڑے گئے ہیں, اللہ کرے پکے کے ڈاکو کی بھی باری آ جائے. امریکہ کا الیکشن آج یہ تعین کرے گا آپ کے ملک میں کیا مستقل فسطائیت رہتی ہے یا جمہوریت کو جو ہے سانس ملنے کا موقع ملتا ہے. پی ٹی آئی کے منحرف رکن قومی اسمبلی اورنگزیب کھچی کہتے ہیں کہ مجھ پر الزام لگا میں نے پیسے وصول کیے ہیں, اللہ مجھے تباہ و برباد کرے اگر پیسے لیے ہوں. کہا گیا کہ میں نے پیسے وصول کیے ہیں. میں اللہ کے ان پاک ناموں کے نیچے کھڑے ہو کر یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے تباہ و برباد کرے اگر میں نے 1 روپیہ بھی لیا ہو. آج اپوزیشن لیڈر صاحب نے اپنی پوری تقریر میں یہ کہا کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سب چیز جانتے بوجھتے ہوئے آنکھیں پھیر رہے ہیں. اور یہ بات حقیقت ہے کہ ہماری پارٹی کی لیڈرشپ نے ہمارا سودا کیا ہے. یہ مجھے داد دیں اس دن ہماری پارٹی کا بہت بڑا فارورڈ بلاک بن رہا تھا جس کو میں نے رکوایا ہے. جب پی ٹی آئی ہمارے مقابلے میں الیکشن لڑتی تھی تو وہ 2500 سے زیادہ نہیں لیتی تھی, ہم 90,000 ووٹ لیتے تھے. ہاسٹن میں آئینی بینچ کا قیام نہ ہونے سے عدالتی کارروائیاں متاثر. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی عدالت میں متعدد مقدمات کی سماعت ملتوی کر دی گئی. چیف جسٹس ہائی کورٹ شفیع صدیقی نے کہا نئی ترمیم کے بعد آئینی بینچز تشکیل دینا جوڈیشل کمیشن کی ذمہ داری ہے. KMC کے ٹھیکوں میں عدم شفافیت سمیت بڑی تعداد میں آئینی درخواستیں اب سماعت کے لیے آئینی بینچوں میں بھیجی جائیں گی. جس درخواست میں بھی ہائی کورٹ سے ڈائریکشن مانگی گئی ہے وہ اب آئینی بینچ کی حدود میں ہیں. ان عدالتوں کے 90% مقدمات آئینی بینچوں کو منتقل ہو جائیں گے. لاہور ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات کی درخواست پر وفاق اور صوبائی حکومت سے 12 نومبر تک رپورٹ طلب کر لی. جسٹس فاروق حیدر نے بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کی درخواست پر سماعت کی. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو مسلسل سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. ان کے خلاف نامعلوم مقدمات درج ہیں. بانی پی ٹی آئی کے خلاف تمام مقدمات کی تفصیل فراہم کرنے کا حکم دیا جائے. عدالت کسی بھی نامعلوم مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم دے. ادھر ٹیکسلا پولیس نے پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی کو ڈسٹرکٹ جیل اٹک کے باہر سے گرفتار کر لیا. انہیں تھانہ ٹیکسلا میں کیسر محمود کی مدعیت میں درج مقدمے میں گرفتار کیا گیا. مقدمے میں دہشت گردی ایکٹ سمیت 2 درجن کے قریب دفعات لگائی گئی ہیں. پولیس کا کہنا ہے مقدمہ تھانہ ٹیکسلا میں گزشتہ ماہ پی ٹی آئی احتجاج کے موقع پر درج کیا گیا تھا. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی وزارت خارجہ آمد اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے ایرانی وزیر خارجہ کا خیر مقدم کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ میں ملاقات ہوئی اور اس ملاقات میں 2 طرفہ امور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. سپر پاور امریکہ کا نیا صدر کون ہوگا؟ ووٹنگ آج ہوگی. انتخابی مہم کا اختتام سوئنگ اسٹیٹس میں ہوا. ٹرمپ نے آخری ریلی مشیگن میں نکالی. کیملا ہیرس نے پینسلوینیا میں میدان سجایا.
امریکی صدارتی انتخاب میں ریاست نیو ہمپشائر سے ووٹنگ کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ ریاست کے قصبے ڈیکسول نوچ میں شہریوں نے روایتی انداز میں آدھی رات کو اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ ووٹوں کی گنتی مکمل کر لی گئی۔ ٹرمپ اور کاملا دونوں کو 3-3 ووٹ ملے۔ گزشتہ 60 سال سے ڈیکسول نوچ کے رہائشی پہلا ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں۔ 2020 کے انتخابات میں کینیڈا کی سرحد کے قریب شمالی وائٹ ماؤنٹینز میں واقع اس چھوٹی سی کمیونٹی میں صرف 5 لوگوں نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا تھا۔ پاکستان کا سب سے بڑا سپر ہٹ ڈرامہ کبھی میں کبھی تم کی آخری قسط آج ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوگی۔ ملک بھر میں سنیما گھروں میں بھی دکھایا جائے گا۔ ریکارڈ پر ریکارڈ بنانے والا ARY ڈیجیٹل ڈرامے کی آخری قسط میں کیا ہوگا؟ ملک بھر میں ناظرین کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہیں۔ کوئی کہتا ہے اختتام اچھا اور خوشی پر مبنی ہونا چاہیے، کسی نے کہا کوئی مر جائے گا تب بھی ڈرامہ مدتوں یاد رکھا جائے گا۔ اینڈنگ اچھی ہوگی تو سب دیکھنے والے خوش ہوں گے نا کہ ہاں آپ صحیح ہے۔ دکھی اینڈنگ ہوں گے تو سب یہی 2 سال تک روتے رہیں گے کہ یہ کیا ہو گیا، یہ کیا ہو گیا۔ آئی وڈ پریفر کہ کوئی مر جائے، زیادہ اچھا رہے گا، زیادہ ڈرامیٹک ہوگا، لوگوں کو زیادہ پسند آئے گا، زیادہ یاد رہے گا۔ کسی کو مرنا نہیں چاہیے، مطلب ہم لوگ فیل جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ تب اچھا ہو جائے۔ ہیپی اینڈنگ، نو ڈپریشن۔ اتنے سارے انہیں ٹراماز فیس کیے ہیں تو ان کے لیے تو ہیپی اینڈنگ ہونی چاہیے نا۔ مصطفیٰ کے پاس چلے جانا چاہیے اور مصطفیٰ کو چاہیے کہ اس کو منائے۔ فہد مصطفیٰ نے غلط کیا، اس کو ٹائم دینا چاہیے تھا۔ شرجینہ کا بھی بالکل خیال نہیں رکھ رہا تھا۔ شرجینہ کو واپس آنا چاہیے لیکن فہد مصطفیٰ کو اس کو منانا چاہیے۔ شرجینہ اور فہد مصطفیٰ کو ایک ہونا چاہیے کیونکہ ہمارے دلوں کی دھڑکنیں جو ہے نا بہت تیز ہوئی ہیں۔ ڈرامہ میں صرف اور صرف فہد مصطفیٰ کی وجہ سے دیکھ رہا ہوں، بہت اچھی ایکٹنگ کر رہا ہے۔ اینڈ شرجینہ اس کو دوبارہ مل جانی چاہیے۔ دونوں کو ملا دیں اور دونوں کی ہیپی اینڈنگ دکھا دیں کہ دونوں خوش ہیں۔ میں نے کافی ٹائم بعد کوئی اتنا اچھا ڈرامہ دیکھا ہے۔ ہر ڈرامے میں یوزلی اس طرح ہوتا ہے کہ کبھی اچھی اینڈنگ نہیں ہوتی، لیکن اس کی ہم دیکھنا چاہتے ہیں اچھی اینڈنگ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔